اس کی آنکھوں میں محبت کا ستارہ ہوگا، اس کی آنکھوں میں محبت کا ستارہ ہوگا، ایک دن آئے گا وہ شخص ہمارا ہوگا۔ زندگی اب کہ میرا نام نہ شامل کرنا، زندگی اب کہ میرا نام نہ شامل کرنا، گر یہ طے ہے کہ یہی کھیل دوبارہ ہوگا۔ جس کے ہونے سے میری سانس چلا کرتی تھی، جس کے ہونے سے میری سانس چلا کرتی تھی، کس طرح اس کے بغیر اپنا گزارا ہوگا۔ عشق کرنا ہے تو دن رات اسے سوچنا ہے، اور کچھ ذہن میں آیا تو خسارہ ہوگا۔ عشق کرنا ہے تو دن رات اسے سوچنا ہے، اور کچھ ذہن میں آیا تو خسارہ ہوگا۔ کون روتا ہے یہاں رات کے سناٹوں میں، کون روتا ہے یہاں رات کے سناٹوں میں، میرے جیسا ہی کوئی ہجر کا مارا ہوگا۔ جو میری روح میں بادل سے گرجتے ہیں وسیع، جو میری روح میں بادل سے گرجتے ہیں وسیع، اس نے سینے میں کوئی درد اتارا ہوگا۔ کام مشکل ہے مگر جیت ہی لوں گا اس کو، کام مشکل ہے مگر جیت ہی لوں گا اس کو، میرے مولا کا وسیع جو ہی اشارہ ہوگا۔ اس کی آنکھوں میں محبت کا ستارہ ہوگا، ایک دن آئے گا وہ شخص ہمارا ہوگا۔